مجھے اس بات پہ فخر اور خوشی ہے کہ میں جس آدمی کے ساتھ کھڑا ہوں جس کا نام عمران خان ہے اس نے حکومت قربان کی ہے لیکن اس نے غلامی قبول نہیں کی عمران خان کا گناہ یہ ہے کہ اس نے سامراج کے سامنے کھڑے ہو کے یہ بات کی کہ ایبسلوٹلی ناٹ جلتے ہیں دبے پاؤں کی کوئی جات نہ جائے غلامی کے اسیروں کی یہی خاص ادا ہے ہوتی نہیں جو قوم حق بات میں یکجا اس قوم کا حاکم ہی فقط اس کی سزا ہے